बलूचिस्तान का अगला सरबराह कौन? सूबाई असेंबली कल इंतखाब करेगा। क्या सियासी तब्दीली के असरात अवामी तब्दीली में बदल पाएंगे? फाटा इंजमाम की तरफ मुस्बित कदम। कौमी असेंबली ने आला अदालतों का दायरा इख्तियार फाटा तक बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया। और ननी ज़ैनब कत्ल केस, मुल्ज़िम ताहाल मफरूर। पुलिस तहकीकात में कमजोरियां क्यों? क्या लाहौर हाईकोर्ट की 36 घंटों की डेडलाइन पूरी हो पाएगी? अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। आज का प्रोग्राम पावर पैक्ड है। कुछ सियासत, कुछ कानून, कुछ पुलिस, कुछ करप्शन पर बात करेंगे। कल बलूचिस्तान असेंबली अपना नया वज़ीर आला मुंतखब करने जा रहा है। क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब तक महदूद होकर रह गई है? फिर जमीयत उलमा इस्लाम फे के इख्तलाफात के बावजूद कौमी असेंबली ने फाटा पर सुप्रीम कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट का दायरा इख्तियार बढ़ाने का बिल मंजूर कर लिया है अक्सरियत से। क्या FCR फिर अब राइज रहेगा या नहीं फाटा में? और इसके अलावा हम कसूर और ननी ज़ैनब के केस पर पुलिस तहकीकात के नुक्ता नज़र से समझने की कोशिश करेंगे कि कोताहियाँ कहाँ पर हैं और क्या मुश्तरका तहकीकाती टीम लाहौर हाई कोर्ट की 36 घंटों की डेडलाइन में मुल्ज़िम को गिरफ्तार पाएगी या नहीं। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। बलूचिस्तान में सियासी तब्दीली और नए वज़ीर आला के इंतखाब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सलीम शाहिद। सलीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहला सवाल सलीम साहब तो ये है कि लगता है कि अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो साहब अगले वज़ीर आला हैं बलूचिस्तान के, जी, और कितनी हिमायत और सपोर्ट हासिल है? देखिए, बिल्कुल, क्योंकि अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो जो है वो ही रूह गवाह थे इस नो कॉन्फिडेंस मोशन के पीछे। उन्होंने ही सबको मोटिवेट किया, उन्होंने ही ज़्यादातर काम किया, उनके साथ सरफराज बुगटी और फिर अपोजिशन की पार्टी जिसमें JOEF जो है उनका बड़ा रोल है। और जब ये वज़ीर आला के डिज़ाइन के बाद यही ख्याल किया जा रहा था कि अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो जो है वो ही होंगे लीडर ऑफ द हाउस, और जो है उन्होंने मुतफ़िक़ा तौर पे उनको लीडर ऑफ द हाउस अनाउंस भी कर दिया। और बात यह है कि जो पोजीशन है उसमें गो के हुकूमत में शामिल ना होने का कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि हम हुकूमत जो बनेगी उसको मुकम्मल सपोर्ट करेंगे, क्योंकि जो PMLN के लोग थे जी, जो टूट कर आए थे, जिन्होंने इसकी हमायत की थी नो ट्रस्ट मोशन की, वो हमारी उसमें आए थे और हम उनको ऑनर करेंगे और हम उनको जो भी हुकूमत बनेगी और जिसको भी वो चुनेंगे लीडर हाउस के लिए हम उसको सपोर्ट करेंगे। यानी कि आपका यही कहना है सलीम साहब, अब जैसे 5 अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो साहब का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से है, 5 रुकन का ताउन उनको हासिल है, 15 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन हैं, इसके अलावा JUIF की, तो आराम से वो वज़ीर आला बलूचिस्तान बन जाएंगे। अच्छा, बहुत सारे, क्योंकि ऐसा है देखें कि बल्कि वो 15 नहीं है, वो सारे के सारे हो गए तकरीबन 21 थे, तो 20 तो हमारे का ऐलान कर चुके हैं। सिर्फ जो साबिक वज़ीर आला हैं नवाब सनाउल अज़हरी, वो क्योंकि कोयटा में नहीं है, वो कराची चले गए थे कल। तो बाकी सब ने आज की जो डेवलपमेंट है, आज कागजात जमा होने के बाद उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा कराए, और सुनने में आ रहा था कि जो PMLN है जो कि पश्तूनख्वा और नेशनल पार्टी के साथ थे, कि उनकी तरफ से भी कोई उम्मीदवार आएगा, लेकिन नाम उनके चलते रहे, लेकिन उनमें से किसी ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए, और बल्कि जो 5-6 रह गए थे PMLN के लोग, जिसपे 3 ख्वातीन थी, वो सब के सब जो है उन्होंने आके जो अब्दुल कुद्दूस बिजेंजो की हमायत का ऐलान कर दिया। और अच्छा, जो कुछ लोग, जी सलीम साहब, कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं, बात ये कर रहे हैं कि बिजेंजो साहब को आवारान से जितने वोट हासिल हुए 544 वोट हासिल हुए, रेशियो जो था 1%, तकरीबन 1% था, तो अवामी नुमाइंदगी एक तरह से उनकी नहीं है।
جی اب یہ مجھے آواز اصل میں سوال وہ نہیں ہے, آواز بہت آہستہ آ رہی تھی آپ کی. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں, کچھ تجزیہ کر رہے ہیں کہ آواران سے بزنجو صاحب کو 544 ووٹ صرف حاصل ہوئے ہیں, تو ان کو وہ عوامی نمائندہ صحیح معنوں میں نہیں ہے, تو وہ مسائل کیسے حل کر پائیں گے؟ جی میں سمجھ گیا آپ کا. بات یہ ہے کہ دیکھیں وہ جس صورتحال میں وہاں الیکشن ہوا تھا 2013 میں, کیونکہ آپ دیکھیں کہ اس وقت جو ایمرجنسی ہے, جو ملیٹنسی ہے, بہت جگہوں پہ تھی, اور وہاں پہ الیکشن کرانا اور الیکشن لڑنا بہت مشکل کام تھا. اس صورتحال میں جو ہے انہوں نے الیکشن لڑا تھا, انہوں نے اور 2-3 اور امیدوار تھے جنہوں نے الیکشن لڑے. اور اس وقت جب ووٹنگ ہو رہی تھی تو جو اطلاعات تھیں, جو خبریں اس وقت آئیں کہ وہاں پہ راکٹ بھی فائر کیے گئے اور لوگوں کو جو ہے وہ ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا. تو یہ اس وجہ سے جو ہے وہاں وہ جو پوسٹ تھی ووٹ ڈالنے کی وہ 1.8 تھی, اور اسی میں جو ہے وہ بالکل 525 ووٹ آپ جیسے بتا رہی ہیں کہ انہوں نے 525 ووٹ حاصل کیے اور جو ہے وہ منتخب ہو گئے وہاں سے. جی تو دوسرے جو تھے ان کے مد مقابل ان کو بھی کسی کو 98 ووٹ تھے, کسی کے 70 ووٹ تھے, اس طرح ہوا. رائٹ. اس صورتحال میں الیکشن لڑنا بہت مشکل تھا. رائٹ. اور کیونکہ وہاں ووٹنگ کے لیے لوگ نہیں نکل رہے تھے, کیونکہ وہاں پہ ملیٹنسی بہت زیادہ تھی. اچھا سلیم صاحب, پھر ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اگر دیکھا جائے پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بلوچستان میں نہیں رہی, پنجاب تک محدود ہو گئے ہیں. جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں اصل میں بات یہ ہے کہ جو 2013 کے الیکشن ہوئے تھے اس میں پاکستان مسلم لیگ جو ہے اس کی جو ہے کوئی 7 لوگ اس میں کامیاب ہوئے تھے جو پارٹی ٹکٹ پر. باقی سب کے سب تو یہ جو لوگ مسلم لیگ میں شامل ہوئے بعد میں وہ سب آزاد امیدوار کی حیثیت سے کامیاب ہوئے تھے. اس میں سرفراز تھے, جان جمالی تھے, راحت جمالی تھے, اور باقی لوگ جو ہیں وہ سب کے سب اپنے علاقوں سے اپنے ووٹ بینک سے جیت کر آئے تھے. اور انہوں نے کیونکہ دیکھیں ہمیشہ یہاں یہی ہوتا رہا, یہاں مخلوط حکومتیں بنتی ہیں بلوچستان میں. جب سے یہ صوبہ بنا ہے 1970 سے لے کے آج تک جتنی حکومتیں بنی ہیں وہ مخلوط حکومتیں تھیں. اور اس میں یہی ہوتا ہے کہ جب الیکشن ہوتا ہے اور دیکھتے ہیں کیونکہ کافی بڑی تعداد میں لوگ آزاد حیثیت میں لڑتے ہیں الیکشن, اور وہ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد میں کون پاور میں آ رہا ہے, تو وہ اس کے مطابق اپنا فیصلہ کرتے ہیں اور وہ اسی پارٹی کو جوائن کرتے ہیں. اور یعنی کہ سلیم صاحب اس کا یہی مطلب ہے کہ یہ شاید اشارہ اگلے انتخابات کے لیے بھی بہت اہم ہے. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. بریک کے بعد ہم بات کریں گے فاٹا اصلاحات اور انضمام پر. قومی اسمبلی کی جانب سے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کا دائرہ کار فاٹا تک بڑھانے کا بل منظور ہو گیا ہے. اس کے آئینی اور قانونی پہلوؤں پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈان نیوز کے اینکر اور ماہر قانون اسد رحیم. بہت بہت شکریہ اسد وقت دینے کا. اسد, بتا سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں ناظرین کو مطلب کیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کا دائرہ کار فاٹا تک بڑھا دیا گیا ہے؟ جی امبر, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. آپ نے, میں سمجھتا ہوں, اپنا وقت نکالا. جہاں تک یہ ان اصلاحات کی بات ہے تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ ایک قدم ہے. ابھی جو سفر ہے وہ بہت لمبا ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک تاریخی قدم لیا ہے ابھی مجلس شورا نے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ عدالت عظمیٰ اور پشاور ہائی کورٹ کا جو دائرہ اختیار ہے اس کو آپ نے اب بڑھا دیا ہے فاٹا کے 4 حدود تک. لیکن ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ پوری طور پہ آپ نے اس کا قانونی نظام تبدیل کر دیا ہے. ابھی جو فی الفور ابھی بل تو نہیں ابھی پڑھا, لیکن آپ کے لیے ابھی ایف سی آر کے جی ہاں جی, سوال میرا یہی تھا کیونکہ کالا قانون ایف سی آر وہ تو ابھی تک رائج ہے, اس کا کیا ہوگا؟ اس پہ بہت ظاہر ہے فاٹا کے نوجوان لوگ, اسی پہ تو سب سے زیادہ مسئلہ ہے. دیکھیں جی, اس میں کوئی شک نہیں ہے ایف سی آر کا ایک تاریخی قسم کا ظلم ہے. اس میں ابھی تک کلیکٹیو رسپانسبلٹی جیسی شکیں ہیں جو انگریزوں کے نظام کے دیے ہوئے ہیں, جو آفریدی قبائلیوں پہ لگائے جاتے تھے اور جس کی بنیاد پہ پھر تمام کے تمام جو گاؤں تھے اس کو آپ ریز کر دیتے تھے اور لوگوں کے بنیادی حقوق کو بالکل ہی رد کرتے تھے. لیکن ہم اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایف سی آر کو
اس قانون نے تبدیل کیا ہے یا ایف سی آر کسی نہ کسی طرح سے کمزور ہو گیا ہے. ابھی ایف سی آر کا جو نظام ہے وہ قائم ہے. آپ کو اب جو مجھے ابھی دیکھنے کو مل رہا ہے, سرتاج عزیز صاحب کے جو اصلاحات کی کمیٹی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم فیزڈ ان ریفارمز کریں گے. یہ پہلا قدم ہے. اس سے ہوتا یہ ہے کہ اب جو عدالت عظمیٰ ہے یا پشاور ہائی کورٹ ہے وہ نہ صرف نوٹس لے سکتی ہے, وہ اب اپنی جورسڈکشن ایکسٹینڈ کر سکتی ہے فاٹا کے دائرے تک. ایف سی آر کو پوری طور پر رپیل کرنے کے لیے آپ کو کہنا ہوگا اسی طرح قانون سازی کے ذریعے اور پھر اس کے بعد ان دا الٹیمیٹ فارم ایک آئینی ترمیم کے ذریعے کہ آپ اس قانون کو تبدیل کر رہے ہیں اور پاکستان پینل کوڈ کو شامل کر رہے ہیں. اچھا, اس سے پہلے یہی قدم بہت مشکل سے آج منظور ہو گیا. یہی آپ کو معلوم ہے کہ اس پہ کتنی زیادہ مشکل ہوئی ہے. لیکن اس سے پہلے جب سابق وزیر قانون تھے انہوں نے ایک رواج ایکٹ وہ بھی متعارف کروایا تھا, وہ کہاں ہے؟ دیکھیں جی, بہتر ہے کہ وہ رواج ایکٹ اب واپس نہ آئے, اور میں بتاتا ہوں کیوں. رواج وزیر قانون کے ساتھ چلا گیا. That's right, وزیر قانون کے ساتھ وہ چلا گیا. بلکہ میں سمجھتا ہوں جو نئے وزیر قانون ہیں انہوں نے بہت ہی تاریخی اپنے ایک ٹینیور کا آغاز کیا کہ آتے ساتھ ہی انہوں نے اس طرح کا بل موو کیا, which I think will be celebrated by history اگر اسی طرح ہم اصلاح کی ٹریجیکٹری پہ چلتے رہیں. رواج ایکٹ کا یہ مسئلہ ہے امبر کہ اس نے پوری طور پہ نہ تو ایف سی آر رپیل کیا اور صحیح طرح قبائلی نظام کو سمجھ بھی نہیں پایا. اگر آپ پاکستان کے آئینی نظام کو پوری طور پہ فاٹا پہ نافذ کرنا چاہ رہے ہیں تو رواج ایکٹ کو بالکل ہی ایک پلیس ہولڈر کی طور پہ سمجھا ہوا تھا, جس سے نہ فاٹا کے شہری متفق تھے نہ پاکستان کے جو آئینی یا قانون دان تھے وہ متفق تھے یا آپ کی سول سوسائٹی متفق تھی. تو وہ تو جو لا ہی تھا وہ ہی میں سمجھتا ہوں ایک پلیس ہولڈر کے طور پہ سامنے آیا تھا. آپ کو خیبر پختونخوا اور فاٹا کا پورا انضمام کرنا ہوگا. اصل جیسے آپ نے کہا کہ اصل منزل جو ہے وہ ایف سی آر کا خاتمہ ہے, تو اس کے لیے اگلا قدم کیا ہوگا؟ جی, ابھی جس طرح بات ہوئی کہ فیزڈ ان اصلاحات وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس سے پہلے کہ ہم یہ بات کریں کہ ابھی ہم نے پہنچنا کہاں ہے, میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک بہت تعمیری قدم ہے کہ جو پہلے مجلس شورا سوچ رہی تھی کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار ایکسٹینڈ کر دیں پشاور ہائی کورٹ کی نسبت. یہ بہت اچھا ہوا کہ آخر میں انہوں نے فیصلہ کیا پشاور ہائی کورٹ کا. وہ صرف اس لیے دو نکات ہیں امبر. پہلا نقطہ یہ ہے کہ جو فاٹا کے شہری ہیں وہ انتہائی دشواری کا سامنا کرتے اگر ان کو بار بار اسلام آباد ہائی کورٹ کی پیشیاں بھگتنی ہوتی, کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے سفر کرنا وہ بہت لمبا سفر ہے. جو دوسرا نقطہ ہے وہ یہ ہے, اگر آپ صرف آپٹکس پہ آ جائیں تو فاٹا کا یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آپ ایجنٹس کے ذریعے ایلینز کے ذریعے حکمرانی کر رہے ہیں اور بہت دور بیٹھے حکمرانی کر رہے ہیں. جب آپ خیبر پختونخوا کے ساتھ اس کا انضمام چاہتے ہیں تو لاجک یہی بتاتی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار کو ایکسٹینڈ کرنا ہوگا. اب جو آپ یہی میں پوچھنے لگی تھی اسد کہ اس سے یہی اشارہ ملتا ہے کہ انضمام خیبر پختونخوا کے ساتھ ہو سکتا ہے یا ہونے جا رہا ہے. That's exactly right. میرے خیال سے یہی قدم ہے پشاور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن کو ایکسٹینڈ کرنے کا, یہی ہے کہ آپ خیبر پختونخوا کے ساتھ ایک پورے طور پہ انضمام چاہتے ہیں. کئی سیاسی جماعتوں کا یہ موقف بھی تھا اور جہاں ہم تنقید کرتے ہیں امبر ڈان نیوز کے ذریعے ہی تنقید کرتے ہیں, تعریف بھی بنتی ہے اگر وہ واقعی میں بیچ میں کوئس کریکشن کر گئے, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا انہوں نے پھر اس قانون کو اس میں مزید ترمیم لائے اور ہر جگہ انہوں نے اسلام آباد کو پشاور لفظ سے سبسٹیٹیوٹ کیا. اب جب آپ بات کرتی ہیں ایف سی آر کی رپیل کی تو اس کے لیے آپ کو کیونکہ پاکستان پینل کوڈ میں شامل کرنا ہوگا اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ حتمی طور پہ انضمام بھی کرنا ہوگا, تو آئینی ترمیم کی ضرورت ہوگی. اور اگر آئینی ترمیم کی ضرورت ہوگی تو پھر آپ کو 2/3 اکثریت بھی چاہیے ہوگی, 2/3 اکثریت چاہیے ہوگی ہاؤس میں. لیکن جیسے پہلے بھی کہا مشکل سے یہاں تک آئے ہیں, 2/3 اکثریت ممکن ہو سکتی ہے given the political situation. Well, I think ابھی it's very interesting to observe جو مولانا شرانی صاحب نے کہا وہ یہی کہہ رہے تھے کہ جی چھوڑیں اسلام آباد ہائی کورٹ یا پشاور ہائی کورٹ کی باتیں, جو ٹرائبل کسٹمز ہیں وہی ہمارے بہت اچھے ہیں, جو رواج ہمارے چل رہے ہیں وہی بہت اچھے ہیں, ہمیں کسی اصلاح کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ اسی طرح کی سوچ لے کے بیٹھیں گے یا جس طرح اچکزئی صاحب کہتے ہیں, وہ فصیح زکا صاحب کا یہی کہنا تھا کہ جی واٹس ایکچولی ان اٹ فار اچکزئی صاحب, پختونخوا ملی عوامی پارٹی کو کیا فائدہ ہوگا
JUIFA کو شاید کچھ ووٹوں کی تعداد کا اثر پڑ جائے, لیکن دے آر ناٹ آن دا رائٹ سائڈ آف ہسٹری. اگر وہ بطور ایک تاریخ کے شاگرد ہی بیٹھ جائیں تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کسی نہ کسی طرح سے ہاں میں ہاں ملا لیں. پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کی بہت اہم اتحادی ہے, اس طرح مت کریں, اینڈ مارچ ود دا ٹائمز. اسد بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. بریک, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے زینب کے کیس پر. یہ حکومت کی ذمہ داری ہے لوگوں کو امن امان دے, ان کو چوکوں میں کھڑا کر کے سزائے موت دی جائے. ننھی زینب کا قاتل اب تک مفرور ہے, اور اس سے پہلے کیسز میں بھی پولیس تحقیقات کی کمزوریاں سامنے آئی ہیں. اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق IG اسلام آباد طاہر عالم صاحب. بہت بہت شکریہ طاہر صاحب وقت دینے کا. طاہر صاحب, لاہور ہائی کورٹ نے 36 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دی ہے, ممکن ہے؟ میرا خیال ہے کہ ممکن ہے, کیونکہ اس سے پہلے جو واقعات ہوئے ہیں آخر اس پر بھی تو پولیس نے کوئی تفتیش کی ہوگی, اور وہ آپس میں کڑیاں ملا کے پہنچا جا سکتا ہے. اور میرے خیال میں کہ یہ ایک آدھ دن کے اندر بریک تھرو ہو جائے گا. لیکن اس سے پہلے والے جو کیسز ہیں اس میں جو ایکٹیوسٹ ہیں, جو رپورٹرز ہیں, جو والدین ہیں وہاں قصور میں جو موجود ہیں, ان کا کہنا ہے کہ پولیس کی غفلت کی وجہ سے سے پہلے اگر ایک سیریل کلر یا ریپسٹ ہے تو نہیں پکڑا گیا. جی میرا خیال ہے کہ اس میں سب سے بڑی ایویڈنس جو ہے وہ DNA سیمپل ہے جو میچ کر جائے, جو کہ 20 دن لیتا ہے رزلٹ کے لیے. اگر پھر تو تاخیر ہوئی تو انہیں اگر پہلے والے سیمپل انہوں نے بھیجے ہوئے ہیں تو ان کا رزلٹ تو آ جانا چاہیے, کسی نہ کسی کا میچ کر جانا چاہیے. بہرحال اس میں ایک چیز ذہن میں رہنی چاہیے کہ اس قسم کے واقعات کا کوئی عینی شاہد نہیں ہوتا, اور اگر ہو بھی تو بعض اوقات وہ نہیں بتانا پسند کرتے کہ لڑکی یا بچی فلاں شخص کے ساتھ جا رہی تھی. لیکن زینب کے کیس میں CCTV فوٹیج جو ایک دکان میں وہ کیمرہ لگا ہوا تھا, نصب کیا گیا تھا, ہوا تھا, تو اس سے مل گئی, لگ رہا تھا کہ یہی کہا جا رہا ہے کہ وہی شخص ہے جو زینب کو لے گیا تھا. میرا خیال ہے کہ اس میں بہت سے لوگوں سے پوچھنا چاہیے جو اس وقت وہاں سے گزر رہے تھے کہ یہ انہوں نے کسی شخص کو بچی کے ساتھ جاتے تو نہیں دیکھا. پھر یہ جو پورا ایریا ہے اس میں ایئر مارک کرنا چاہیے کہ کون کون یہاں رہتا ہے, کس ایج کے اور کس کماش کے لوگ یہاں پر رہتے ہیں. پھر ایک جیو فینسنگ ہے, اس کے ذریعے سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. جیو فینسنگ سے یہ پتہ چل سکتا ہے ہزاروں کی تعداد میں جو فون یوز ہو رہے ہوں گے اس ایریے میں, اس میں دیکھا جائے کہ کون سا فون اب یوز ہونا بند ہو گیا ہے, یعنی کون سا شخص وہاں سے بھاگ گیا ہے. تو اس طریقے سے بھی ٹریس کیا جا سکتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ پولیس لگی ہوگی. بدقسمتی سے ہمارے یہاں آرمی کی طرح نہیں ہے کہ جو ریٹائرڈ پولیس افسر ہیں ان کو وہ انفارمیشن دے دیں, تو انفارمیشن شاید کرائم رپورٹر کے پاس زیادہ ہوتی ہے ہماری نسبت. لیکن جتنا اہم کیس ہے میں سمجھتا ہوں کہ ڈیفینیٹلی اس پر ورکنگ کافی انٹینسیو ورکنگ ہو رہی ہوگی. اچھا, ایک اور جو کمزوری وہ تھی کہ جب جائے وقوع ہوتا ہے یا فورینزکس ہوتے ہیں, اس کی کلیکشن میں, جمع کرنے میں پولیس شاید اتنی تربیت ان کو حاصل نہیں ہے, جس کی وجہ سے پھر ملزم پکڑے نہیں جاتے. جی یہ بات آپ کی درست ہے کہ جو کرائم سین ہے اس کی انسپیکشن ہم سرسری سی کرتے ہیں, اور جس جگہ سے بچی ملی اس میں تو اگر دیر سے آپ انسپیکشن کریں گے, کیونکہ اس میں سنسیریٹی کا پہلو بعد میں آیا پولیس کی طرف سے بھی, جب بچی گمی تھی اس وقت نہیں آیا. اور ہم عموماً یہ پولیس کا رویہ بھی ہے کہ جب کوئی بچہ گم ہو جائے تو یہ سوچا جاتا ہے کہ یہ تو ایسے ہی رستہ بھٹک گیا ہوگا, چلا گیا ہوگا. تو ہمیں اس نقطہ نظر سے نہیں سوچنا چاہیے تھا, یا پولیس کو اس نقطہ نظر سے نہیں سوچنا چاہیے تھا, اور اسے شروع دن سے ہی اس پر مکمل توجہ دینی چاہیے تھی. پولیس پر بہت تنقید آتی ہے کہ جب اس قسم کے جنسی نوعیت کے جرائم ہوں, خواتین کے جرائم ہوں, بچوں کے حوالے سے ہوں, تو وہ سینسٹیوٹی نہیں دکھاتے یا وہ حرکت میں اتنی جلدی نہیں آتے. پولیس
मेरा ख्याल है कि ये डिपेंड करता है ऑफिसर टू ऑफिसर, और ख़ास तौर पर बच्चों के अगवा जो अगवा बराए तावान है, मैंने देखा कि पुलिस इसमें काफ़ी सीरियस होती है, और पुलिस के जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो भी दिन रात एक कर देते हैं। लेकिन किसी ख़ास जगह पर कोई ऐसा हो सकता है कि कहीं कोई नाअहल या गैर जिम्मेदार शख्स बैठा हो, लेकिन पूरी एक हिरार्की है। अगर तफ्तीशी अफसर सुस्त है, SHO एक्टिव है, अगर SHO भी सुस्त है तो DSP उसके ऊपर है, SP है, SSP, DIG, सारी एक हिरार्की है जिन्हें तवज्जो देनी होती है इस तरफ, और उस शायद नहीं दे रहे। लेकिन अब सियासी जमातों की जो तनकीद है कि पंजाब पुलिस जो है जिस तरह से उनकी इन्वेस्टिगेशन रही है, जो कारकर्दगी रही है, ऐसा लगता है कि सियासी दबाव है। मेरा ख्याल है कि अगर कभी कोई दबाव था भी तो इस वाक़े के बाद तो पुलिस किसी किस्म के दबाव की परवाह नहीं कर रही होगी, और दबाव ये तो हो सकता है कि जो बेशुमार लोग उनको पुलिस पकड़ रही है उन्हें छुड़ाने वाले हो सकते हैं कि जी आप हमारा बंदा बेगुनाह है, और बहुत से जो पकड़े जाते हैं उनमें एक ही निकलेगा जो कल्प्रिट होगा, या एक दो तीन हो सकते हैं। तो इस तरह का दबाव तो होता है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इस केस में जितनी पुलिस की बेइज्जती हो गई है और जो कुछ जो कुछ बदनामी जायज बेइज्जती जो बदनामी हुकूमत के हिस्से में आ चुकी है, इस मौके पर शायद आपको जायज लगती है कि आपका जो असेसमेंट है जायज है ये? किस बारे में? जो जाहिर है तनकीद हुई है, बेइज्जती हुई है। देखें, इनफैक्ट एक टाइम तो लगता है इस किस्म की इन्वेस्टिगेशन में, सिर्फ 20 दिन एक DNA टेस्ट में आप कह रहे हैं? हाँ जी, उसमें लगता है, और फिर पुलिस के पास थर्ड डिग्री मेथड ही रह जाता है कि वो बहुत से लोगों को पकड़ती रहे और फेंटी लगाती रहे और क्लियर करके छोड़ती रहे। लेकिन और बहुत सी चीज़ें हैं, मसलन हर एक शख्स से ये पूछना कि आप उस दिन कहाँ थे, किधर थे, क्या कर रहे थे, और फिर आगे वेरीफाई करना कि जो वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, इसमें भी टाइम लगता है। तो मेरा ख्याल है अगर कुछ इसमें खामी थी बाकी बच्चियों की दफ़ा, तो इस वक्त बहरहाल मैं नहीं समझता, अब तो गुंजाइश नहीं रही, गलती की गुंजाइश नहीं रही। लेकिन एक बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि मुजाहरे हो रहे थे, पुलिस ने स्ट्रेट फायर किया, 2 मारे गए। इसमें देखें, यही मुजाहिरीन पहले जो DPO है, SSP जुल्फ़कार नामी DPO, उनके दफ्तर गए और DPO के दफ्तर में तोड़फोड़ की या शीशे वगैरह तोड़े हैं, लेकिन उसने फोर्स यूज़ नहीं की। वो सामने आया, फ्रंट पर आके उसने उनसे बात की और वो वहाँ से चले गए। उसके बाद वो DC ऑफिस में आते हैं, और DC ऑफिस में जो डिप्टी कमिश्नर साहबा हैं, अब ये आप लेकिन फिर भी फायरिंग का फिर भी जवाब तो नहीं बनता। इसे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ना कहें। जो DC साहबा हैं उनका तजर्बा नहीं था, उनको लगा दिया गया इस पर। अगर खातून भी हो तो काफ़ी तजर्बाकार होनी चाहिए जो डिस्ट्रिक्ट को सही तरीके से कमांड कर सके। और जब लोगों ने हल्ला बोला, तोड़फोड़ की, तो उन्होंने घबराहट में एक हुक्म दिया जिसके तहत उनके जो ज़ाती बॉडीगार्ड है उन्होंने फायरिंग की। उन्हें फायरिंग नहीं करनी चाहिए थी, फोर्स उतनी ही इस्तेमाल करनी चाहिए थी जितनी मुजाहिरीन इस्तेमाल कर रहे थे, या उनका हमला रोकने के लिए जितनी मुनासिब थी। लेकिन बदकिस्मती से जिसकी वजह से ऐसा बदकिस्मती से वहाँ और भी पुलिस। ताहिर साहब, मेरे पास वक्त खत्म हो गया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। लेते हैं नाजरीन छोटी सी ब्रेक। में एक बार फिर खुशामदीद। इस्लामाबाद के नए एयरपोर्ट के करीब वजारत कॉमर्स हाउसिंग सोसाइटी में 7 अरब रुपए की मुबैना करप्शन का इंकशाफ, 11 मुल्जिमान में 8 ताहाल मफरूर। मजीद डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे नवीद सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। डॉन न्यूज इस्लामाबाद में वजारत कॉमर्स हाउसिंग सोसाइटी का स्कैंडल मंजर-ए-आम पर ले आया। सोसाइटी के मुंजमद अकाउंट से 54 करोड़ रुपए निकलवाने की कोशिश नाकाम बना दी गई।
डॉन न्यूज को हासिल होने वाली दस्तावेज के मुताबिक वजारत कॉमर्स हाउसिंग सोसाइटी के एग्जीक्यूटिव मेंबरान मजहर हुसैन और हाजी रियाज ने मुंजमद अकाउंट से 2 चेकों के जरिए 54 करोड़ रुपए निकलवाने की कोशिश की, जबकि 54 करोड़ निकलवा कर मुंतकिली के लिए दूसरी निजी बैंक में सोसाइटी के नाम पर जाली अकाउंट भी खोला गया। ताहम वजारत कॉमर्स सोसाइटी के अकाउंट में पड़े 1 अरब रुपए मरहलावार निकलवाने का मंसूबा एक निजी बैंक के मैनेजर ने कमाल होशियारी से नाकाम बना दिया। नेब सोसाइटी के सदर राना फरीद, जनरल सेक्रेटरी राजा अदनान और ठेकेदार राजा इसहाक को पहले ही गिरफ्तार कर चुका है। ताहम हैरान कुन अमर यह है कि 1 माह से ज्यादा अरसा गुजरने के बावजूद अरबों रुपए के स्कैंडल में मुलविस शरीक मुल्जिमान और जाली अकाउंट के जरिए रकम निकलवाने की कोशिश करने वाले मजहर हुसैन और हाजी रियाज पर हाथ नहीं डाला गया। दस्तावेज के मुताबिक मुल्जिमान पर 65 जाली प्लाट 35 लाख रुपए फी प्लाट फरोख्त करने का इल्जाम है, जबकि सोसाइटी में 428 प्लाट सिर्फ कागजों में ही अलाट कर दिए गए, मगर जमीन सिरे से मौजूद ही नहीं थी। ये सोसाइटी 1987 में मुतारिफ करवाई गई थी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की जिला इंतजामिया ने हैरान कुन तौर पर नेब के जेर हिरासत मुल्जिमान को सोसाइटी के अगले इंतखाबात के लिए भी अहल करार दे दिया है। सोसाइटी के 7000 से ज्यादा मुतासिरीन नेब और ICT समेत दीगर सरकारी इदारों की मुजरिमाना गफलत पर नुहाकुना है। कैमरामैन बिलाल खान के साथ नवीद सिद्दीकी, डॉन न्यूज, फतेहजंग रोड, इस्लामाबाद। ये तो थी नवीद की रिपोर्ट। नवीद हमारे साथ स्टूडियो में भी मौजूद है। मजीद इसमें क्या पेशरफ्त हुई रिपोर्ट जब आपने ये किया, नवीद बताइएगा। जी, इस्लामाबाद एयरपोर्ट रोड हो, जोन 4 हो या जोन 5 हो, मुख्तलिफ जो हैं दर्जनों ऐसी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो कि कई साल से बनी हुई हैं, मगर उनका यही हाल है, कोई मुख्तलिफ नहीं है। और सबसे ज़्यादा बड़ी बात यह है, हम अगर इस वजारत हाउसिंग कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की हम बात करें तो स्पेशली अगर इसका देखा जाए तो फोकस यही है कि करप्शन करप्शन करप्शन, और इसके ऊपर नेब खामोश है। 27 साल से ये हाउसिंग सोसाइटी बनी हुई है, मगर इसके लिए अगर देखे जाए तो राना फरीद और जो जनरल सेक्रेटरी है ठेकेदार की गिरफ्तारी के बाद सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया बहुत खुल के सामने आई है। नेब की गफलत तो है ही, मगर इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने इन जो नेब ज़दा सदर है राना फरीद और दीगर जो हैं उन्हें जेल में होने के बावजूद उन्हें अहल करार दे दिया है इलेक्शन के लिए, और जो कि बाहर उनके मुखालिफिन थे जिनकी मेजॉरिटी थी उन्हें, उनका एक बड़ा मोहम्मद अली आज़म एक नाम है जो कंप्लेनेंट भी है, उन्हें उसके फाइल में से तस्वीरें और असल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स निकाल के उसे इस्लामाबाद के चीफ कमिश्नर से नाअहल करार दिया है। जेल में रहकर गिरफ्तार होकर फिर भी जारी थी ये करप्शन। जी, तो एक नेटवर्क नजर आता है ना। देखें जी, ये कनाइवंस है नेब की, इस्लामाबाद इंतज़ामिया की, और जो बाहर जो इस वक्त दीदा दलेरी से लोग जो मुल्ज़िमान हैं वो बाहर फिर रहे हैं, उनमें मजहर हुसैन है, हाजी रियाज है और दीगर जो मुल्ज़िमान हैं। इस वक्त मामला है 1 अरब रुपए की करप्शन का। इस मुंजमद अकाउंट में 1 अरब रुपए पड़े हुए हैं और उसी के ऊपर नेब ने भी आंखें बंद की हुई हैं और इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने भी। उन्होंने पिछले दिनों एक इलेक्शन अनाउंस किए कि सोसाइटीज़ के इलेक्शन होंगे, 7 जनवरी को इलेक्शन हुए हैं, और उसमें जो 4038 वोटर्स हैं उसमें से सिर्फ 400 वोटर्स ने जो अपना वोट कास्ट किया है, और कम से कम कोरम पूरा ना होने, कोरम 608 वोटों का बनता है। और इस्लामाबाद इंतज़ामिया के बाद एक कंप्लेनेंट गए शिकायत लेके कि ये तो कोरम ही पूरा नहीं था। और कितने लोग हैं जो अपनी ज़मीन पैसे से गए? जी, तकरीबन 7000 से ज़्यादा यहाँ पर अलॉटीज़ थे या मुतासिरीन हैं। उसमें कुछ अलॉटीज़ भी थे और कुछ ने इलीगल जो फेक फाइल्स थी वो भी ख़रीदी। और सूरत हाल ये है कि अब वो काफ़ी परेशान हैं और काफ़ी वो गफलत है, क्योंकि नेब की गफलत को रो रहे हैं, और इस्लामाबाद इंतज़ामिया, वफाकी हुकूमत सब लोग रो रहे हैं। और ऐसी मज़ीद जो सोसाइटीज़ हैं वो इसी तरह करप्शन की नज़र हो रही हैं। तो और आपको लगता है कि आपकी रिपोर्ट के बाद, मंजर आम पर आने के बाद कुछ होगा, कुछ पेशरफ्त होगी मजीद इनकी, जो आपने कहा कि इनको अहल करार दिया गया था? जी, सूरत हाल ये है कि कुछ कंप्लेनेंट इस्लामाबाद इंतज़ामिया के पास भी गए हैं, कोर्ट के पास भी गए हैं, नेब। देखिए जी, तकरीबन 1 माह से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है और नेब ने सिर्फ 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार किए हैं। 7 अरब रुपए बहुत बड़ी रकम होती हैं, लोग सियासतदानों के पीछे पड़ते हैं, सबके इन्होंने करोड़ों रुपए खा लिए। ये सिर्फ एक सोसाइटी की बात है, और सिर्फ 3 जो कि ना इतने पढ़े लिखे हैं ना कुछ, मगर उनकी कनाइवेंस है, उनका एक नेटवर्क है, उनका एक रैकेट है, और उन्होंने अरबों रुपए की करप्शन की, मगर फिर रहे हैं और
پھر بھی وہ امید لگائے ہوئے ہیں مختلف افسران سے مل کے کہ وہ بری ہو جائیں گے اور اس 1 ارب روپے کو اینٹھنے کے لیے، ہڑپ کرنے کے لیے مزید جو اسلام آباد انتظامیہ نے الیکشن کی دوبارہ اجازت دے دی، حالانکہ 60 دن چاہیے ہوتے ہیں ووٹر لسٹ کی جو اسکروٹنی کے لیے، اور وہ نہیں دیے گئے اور انہیں دوبارہ اب 15 تاریخ کو دوبارہ الیکشن کی اجازت دے دی ہے۔ اچھا، اور یہ وزارت کامرس کے نام سے ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، تو وزارت کامرس کیا اس میں ملوث ہے؟ جی بالکل، شروع میں جو ہے وزارت کامرس کے افسران ملازمین اس میں تھے، مگر بعد میں جو ملازمین تھے انہوں نے اپنی فائلز وغیرہ بیچ دی، تو مزید ایسے لوگ آ گئے بیچ میں جو کہ قبضہ مافیا، لینڈ مافیا ہے، انہوں نے ایسے ریکٹ وغیرہ بنا کے تقریباً یہ رانا فرید جو ہے پچھلے 6 سال سے اس کے اوپر حکومت کر رہے ہیں، اور اب جیل میں ہونے کے باوجود اپنے دوستوں مظہر حسین اور حاجی ریاض اور دیگر کے ساتھ مل کر اسلام آباد انتظامیہ کے رجسٹرار کے بالکل فیک اکاؤنٹ جو ہے منجمد اکاؤنٹ سے ایک اللیگل طریقے سے نکلوانے کی کوشش کی ہے، فیک اسلام آباد کے ایک اکاؤنٹ میں کھلوانے، بینک میں اکاؤنٹ کھلوایا ہے تاکہ یہاں سے پیسے منتقل کر کے وہ بیرون ملک فرار ہو سکے، مگر نیب اور اسلام آباد انتظامیہ نے کچھ کمال ہوشیاری اگر کہہ سکتے ہیں تو اس میں جو مینیجر ہیں G10 مرکز میں، ان کی کمال ہوشیاری کی وجہ سے یہ 1 ارب روپے بچ گئے ہیں، مگر اس کے باوجود اس ابھی بھی اربوں روپے کی کرپشن ہے۔ بالکل، انہوں نے اپنا پورا نیٹ ورک بنا لیا ہے تاکہ نیکسٹ الیکشن سے جیت کے وہ ڈی فریز کر کے اپنے اکاؤنٹ پہلے تو 1 ارب روپے نکالیں اور باقی دیگر لوگوں سے مزید انہیں لوٹ کر مزید پیسے بنا سکیں۔ نوید، بہت بہت شکریہ وقت دینے کا، اپنی سٹوری کے بارے میں بتانے کا۔ نیوز وائز کا وقت اب ختم ہوا ہے، امید کرتی ہوں پروگرام آپ کو پسند آئے ہوگا۔ ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل حاضر ہے۔ مجھے اب اجازت دیجیے، خدا حافظ۔